فقلت له أعزك بالله يا عبدي من الزاف. فقال لي يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني وغطيني به. قالت فاطمة وسلام الله عليها فاتيته بالكساء وغطيته به. ظاهر حسين السلام اے ظاہر حسین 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 السلام تجھ پر سلام شام و سحر ظاہر حسین ظاہر ہے تیرے شمس و قمر ظاہر حسین سن کہہ رہے ہیں اہل خبر ظاہر حسین تو تھا گناہگار مگر ظاہر حسین تیرا ٹھکانا برسر افلاک ہو گیا زمزم صدائے دیتا ہے تو پاک ہو گیا اے ظاہر حسین السلام اے ظاہر حسین السلام اے ظاہر حسین السلام اے ظاہر حسین السلام حج کا ثواب لے کے اٹھا تیرا ہر قدم رکھا قدم زمین پہ تو مرا ہوا رقم آواز آ رہی ہے نبیوں کی دم بدم تو ظاہر حسین تیرے ظاہرین ہم دیدار کر کے روزہ سرور فرش پر تو نے خدا کو دیکھ لیا جا کے عرش پر اے ظاہر حسین السلام اے ظاہر اے ظاہر حسین السلام اے ظاہر حسین السلام کس طرح سے بیان ہو منظر وہ عشق کے پیدل ہو کر بلا کو نکلتے ہیں قافلے کوئی نجف سے اور کوئی بصرہ کی راہ سے ہاتھوں میں یا حسین کے پرچم لیے ہوئے ظاہر جو کربلا کی طرف دور جاتے ہیں ظاہر جو کربلا کی طرف دور جاتے ہیں عباس سے چل کے خود انہیں لینے کو آتے ہیں اے ظاہر حسین السلام اے ظاہر حسین السلام اے ظاہر حسین السلام اے ظاہر Oh,
عسکری ہے فرد چولی میری میرے مولا فرد چولی میری میرے مولا میرے مولا حسن عسکری ہے اجتے کبریا کا ہے بابا اجتے کبریا کا ہے بابا میرے مولا حسن عسکری ہے راستہ دین حق کا بتایا سوئی ملت کو آگے جگایا راستہ دین حق کا بتایا سوئی ملت کو آگے جگایا ہاں سوئی ملت کو آگے جگایا شان احمد ہے اور عزم حیدر شان احمد ہے اور عزم حیدر میرے مولا حسن عسکری ہے پرد و چولی میرے مولا پرد و چولی میرے مولا میرے مولا حسن عسکری ہے غمِ دنیا سے ہم کو چھڑاؤ بگڑے کاموں کو جلد بنا دو غمِ دنیا سے ہم کو چھڑاؤ بگڑے کاموں کو جلد بنا دو ہاں بگڑے کاموں کو جلد بنا دو ہم سے روٹھا ہے مولا مقدر ہم سے روٹھا ہے مولا مقدر میرے مولا حسن عسکری ہے پرد و چولی میرے مولا پرد و چولی میرے مولا میرے مولا حسن عسکری ہے آئے جلدی امام زمانہ ملے راحت کو ہم کو ٹھکانا آئے جلدی امام زمانہ ملے راحت کو ہم کو ٹھکانا ہاں ملے راحت کو ہم کو ٹھکانا ان کے قدموں سے دنیا منور ان کے قدموں سے دنیا منور میرے مولا حسن عسکری ہے پرد و چولی میرے مولا پرد و چولی میرے مولا میرے مولا حسن عسکری ہے سب مریضوں کو دے دے شفائے ہر گھڑی سب کے لب پر دعا ہے سب مریضوں کو دے دو شفائے ہر گھڑی سب کے لب پر دعا ہے ہاں ہر گھڑی سب کے لب پر دعا ہے روز محشر بچا لینا سرور روز محشر بچا لینا سرور میرے مولا حسن عسکری ہے پرد و چولی میرے مولا پرد و چولی میرے مولا میرے مولا حسن عسکری ہے اجتے کبریا کا ہے بابا اجتے کبریا کا ہے بابا میرے مولا حسن عسکری ہے عظمت محمد والا میرے مولا میں لکھوں تیری فضیلت کیسے میرے مولا میں لکھوں تیری فضیلت کیسے بڑا مشکل تیری مدحت کا سفر لگتا ہے لوگ کہہ دینا نسیری یہی ڈر لگتا ہے میرے مولا
فضیلت کیسے میرے مولا میں لکھوں تیری فضیلت کیسے تیری چوکٹ پہ سنا تیری چوکٹ پہ ستارے نے سلامی دی ہے تیرے بچوں کی فرشتوں نے غلامی کی ہے کل ایمان ہے جبریل کا استاد ہے تو حد ہے کونین کے سردار کا داماد ہے تو یا علی تیرے فضیلت کیسے میرے مولا میں لکھوں تیری فضیلت کیسے ایک ہی وقت میں 40 جگہ پر موجود ہر نفس تجھ میں جھلکتے ہیں صفات معبود چاند سورج بھی سمجھتے ہیں اشارہ تیرا زندگی کیا ہے اجل پر بھی ہے قبضہ تیرا یا علی دین یا علی دین پیغمبر کا نگہبان ہے تو جس پہ اللہ کا دھوکا ہو وہ انسان ہے تو میرے مولا میں لکھوں تیری فضیلت کیسے میرے مولا میں لکھوں تیری فضیلت کیسے پتلا آدم کا بنایا ہے تیرے ہاتھوں سے نقش کونین تراشا ہے تیرے ہاتھوں سے ہر سوچتا ہوں کہ نسیری کی خطا ہی کیا ہے جبکہ اللہ کا چہرہ بھی تیرا چہرہ ہے خودیا نہجے خودیا نہج بلاغا میں جو خطبہ تو نے اسے لگتا ہے بنائی ہے یہ دنیا تو نے فضیلت کیسے میرے مولا میں لکھوں تیری فضیلت کیسے جنت و کوثر و تسلیم و ارم تیرے ہے یہی ہے دوش رسالت پر قدم تیرے ہے التجا یہ ہے کہ اسنین کا صدقہ دے دے مرحو منحت کا سلیقہ دے دے گفتگو کرنے کے آداب سکھا دے مولا میرے ہر لفظ کو نایاب بنا دے مولا میرے مولا میں لکھوں تیری فضیلت کیسے میرے مولا میں لکھوں تیری فضیلت کیسے بڑا مشکل تیری مدحت کا سفر لگتا ہے لو کہہ دے ننسیری یہی ڈر لگتا ہے میرے مولا میں لکھوں تیری فضیلت کیسے صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين عليك يا نبي الله السلام عليك يا أمير المؤمنين سيد المرسلين السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا
سيدة النساء العالمين. السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم يا شهداء كربلاء وعسيران كربلاء جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي ابن مولى، السلام عليك يا غريب الغربى، السلطان ابا الحسن علي بن موسى الرضا. السلام عليك وعلى اختك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدي يا مولاي يا صاحب العسر بالزمان، العجال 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 الغمان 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 من فتنة الزمان ومن شر الشيطان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن. أجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وزهورك وجعلنا من أحوالك ونسورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمہیں گرفتار ہے یا صاحب سبا، یا صاحب الزمان، ارے مجبور ہے لاچار ہے یا صاحب الزمان، یا صاحب الزمان، اس وقت مصیبت میں خبر لے لو ہماری، خبر لے لو ہماری، خبر لے لو ہماری، شبیر کے غم خوار ہے یا صاحب الزمان، یا صاحب الزمان، جن کے لیے غم کھاتے ہیں سرکار شب و روز، سرکار شب و روز، سرکار شب و روز، ہم ان کے عزادار ہیں یا صاحب الزمان، یا صاحب الزمان، رہے مجھ کو یقین آپ کو، خبر ہے